امام فرماتے ہیں نہ جایا کرو دنیا میں کسی کے پاس, نہ مانگا کرو کسی سے, مجھے شرم آتی ہے کہ تم میرے اور کسی سے مانگ رہے ہو. تم یہ بھی مانگتے ہو کہ میں زندہ ہوں, حاضر ہوں, موجود ہوں, تمہیں دیکھ رہا ہوں. اتنا کر لیا کرو رات کو سوتے وقت. معصوم کا فرمان ہے بادشاہ کا, بارہویں کا, مولا فرماتے ہیں سونے سے پہلے مجھ سے سرگوشیاں کیا کرو. سرگوشی کرنا کیا, چپکے چپکے باتیں کیا کرو. جب سارے سو جائیں تکیے پہ سر رکھ کے مجھے اپنے درد بتایا کرو. مولا مجھے یہ بھی تکلیف ہے, مولا مجھے یہ بھی حاجت ہے. امام کہتے تو ایک بار مجھ سے اس طرح مانگ تو صحیح, صبح کا سورج نکلنے سے پہلے تیری مشکلیں حل نہ کروں, مجھے نرجس کا لال نہ کہہ.